बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की सच्ची और दुख भरी कहानी सुनाऊंगी जो कि अपनी औलाद की वजह से बहुत परेशान थी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम ज़रीना था, वो अपने शोहर कादिर के साथ रहती थी। कादिर किसी बिल्डिंग में गेट कीपर की नौकरी करता था और ज़रीना सारा दिन घर के कामकाज में मसरूफ़ रहती थी। दोनों आपस में बहुत खुशी से ज़िंदगी गुजार रहे थे और किसी चीज़ का दुख ना था। दुख था तो बस औलाद का। और ज़रीना भी सारा दिन काम काज से जब फारिग हो जाती तो उसको हर वक्त यही ख्याल सताता रहता कि अल्लाह पाक उन पर कब अपना करम करेगा और कब उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजेगा। उनकी शादी को 10 साल गुजर चुके थे, फिर अल्लाह पाक ने उनका दामन खुशियों से भर दिया, उनको बेटी जैसी नेमत से नवाजा। दोनों बहुत खुश हुए और अल्लाह का शुक्र अदा किया। दोनों मियाँ बीवी ने मिलकर अपनी बेटी का नाम जन्नत रखा। कादिर इतना खुश था कि उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। उसने सारे मोहल्ले में मिठाई बांटी और अगले दिन मिठाई का डिब्बा लेकर नौकरी पर चला गया और अपने मालिक को मिठाई का डब्बा दिया। मालिक ने पूछा, तुम कल ड्यूटी पर क्यों नहीं आए? तो कादिर ने कहा, अल्लाह पाक ने मुझे 10 साल बाद बेटी जैसी नेमत से नवाजा है। कादिर के मालिक ने पूछा, ये शॉपर में क्या है? कादिर ने कहा, ये उसी खुशी में मैं आपके लिए मिठाई का डब्बा लाया हूँ। कादिर ने कहा, मालिक साहब मिठाई खाएं। मालिक ने कहा, मिठाई मेज़ पे रख दो, मैं बाद में खा लूँगा। कादिर के मालिक ने कादिर को मुबारकबाद भी ना दी थी और कादिर से कहा, अपना यूनिफॉर्म बदल कर ड्यूटी पर जाओ और हर आने जाने वाले पर नज़र रखा करो। ये सुनकर कादिर ड्यूटी पर चला गया और रात को जब ड्यूटी से फारिग हुआ तो अपने मालिक के ऑफिस में आया तो देखा कि मालिक ऑफिस में नहीं है। ऑफिस से निकलते हुए उसकी नज़र ऑफिस में पड़े कूड़ेदान पर पड़ी तो इसने देखा कि जो मैं मिठाई का डब्बा सुबह लाया था वो कूड़ेदान में पड़ा है और इसके मालिक ने मिठाई का कोई पीस भी नहीं खाया था। कादिर को देखकर ये बहुत दुख हुआ। कादिर ने मिठाई का डब्बा पकड़ा और घर की तरफ चल पड़ा। रास्ते में अल्लाह को मानने वाले की सदा सुनाई दी कि अल्लाह के नाम पर दो। कादिर ने कुछ पैसे और मिठाई का डब्बा उसे दे दिया और घर चला गया। घर आया तो कादिर की बीवी ज़रीना ने कादिर से कहा, आप हाथ मुंह धोएं और खाना खा लें। कादिर ने कहा, नहीं, पहले मुझे मेरी बेटी जन्नत को मेरे हाथों में पकड़ाओ। ज़रीना ने कहा, आप दोनों कहीं भागे नहीं जा रहे, आप भी यहीं हो और जन्नत बेटी भी यहीं है। कादिर गरीब ज़रूर था मगर दिल का बहुत अच्छा था। कादिर ने जब अपनी बेटी जन्नत को उठाया तो इसने देखा इसकी आंखों का रंग पीला है और इसको बुखार भी है। कादिर ने ज़रीना से कहा, जन्नत की तबीयत ठीक नहीं है। तो ज़रीना ने कहा, तुम ऐसे ही परेशान हो रहे हो, मुझे दाई अम्मा ने बताया था कि अक्सर बच्चों को पैदाइश के वक्त ऐसे हो जाता है, इसीलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं, ये कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी। कादिर ने कहा, अच्छा ठीक है। कादिर ने ज़रीना से पूछा, तुमने खाना खाया था? ज़रीना ने कहा, नहीं, दाई अम्मा ने कहा है तुम्हें कुछ दिन नरम ग़िज़ा का इस्तेमाल करना है। कादिर ने कहा, अच्छा ठीक है, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो मुझे बता देना। ये कहकर कादिर अपनी बेटी से बातें करने लगा और उससे कहने लगा, मेरी बेटी बहुत प्यारी है और शहज़ादी भी है, मैं इसकी शादी भी किसी शहज़ादे से करूँगा। ज़रीना कादिर की बातें सुनकर हंस रही थी और कहने लगी, दोनों बाप बेटी की बातें ख़त्म हो गई हों तो सो जाएं, काफ़ी रात हो गई है, और लाएं जन्नत को इधर मेरे पास लटा दें। कादिर ने जन्नत को ज़रीना के पास लटा दिया और सब सो गए। अचानक ज़रीना की रात को आँख खुली तो उसने देखा जन्नत रो रही थी। तो ज़रीना ने जन्नत को हाथ लगाया तो उससे काफ़ी तेज़ बुखार था।
اور وہ فوراً قادر کو اٹھانے لگی۔ قادر نے کہا کیا ہوا ہے، سو جاؤ زرینہ۔ زرینہ نے کہا کہ جنت کو بہت تیز بخار ہے اور وہ مسلسل رو رہی ہے۔ یہ سن کر قادر فوراً اٹھ گیا۔ اس نے بھی جنت کو ہاتھ لگایا تو جنت بخار میں تپ رہی تھی۔ زرینہ نے کہا اس کو فوراً کہیں لے جائیں۔ قادر نے کہا اس وقت تو کوئی بھی ڈاکٹر نہیں ملے گا، رات کے 3 بج رہے ہیں۔ زرینہ نے کہا تو پھر کسی سرکاری ہاسپٹل لے جائیں، وہ اس وقت کھلے ہوں گے۔ قادر نے کہا تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اور پھر دونوں میاں بیوی اپنی بیٹی کو لے کر ہاسپٹل چلے گئے۔ وہاں ڈاکٹر نے بچی کی حالت کو دیکھ کر فوراً داخل کر لیا اور قادر سے کہا اسے کیا کر کے لائے ہو؟ قادر نے کہا کیا مطلب ہے آپ کا؟ ڈاکٹر نے کہا آپ کی بچی کا ٹائیفائڈ بگڑ گیا ہے، اسی وجہ سے اس کی کافی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ زرینہ نے کہا ڈاکٹر آپ کی مہربانی ہوگی، کچھ بھی کر کے میری بیٹی کو ٹھیک کر دیں۔ پہلے ہی اللہ پاک نے ہمیں کافی دیر بعد اولاد جیسی نعمت عطا کی ہے۔ ڈاکٹر نے کہا تو پھر آپ کو اس کا کافی خیال رکھنا چاہیے تھا۔ فی الحال جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب آپ دعا کریں کہ آپ کی بیٹی ٹھیک ہو جائے۔ جنت کو ہاسپٹل میں داخل ہوئے 1 ہفتہ گزر چکا تھا۔ بجائے کہ اس کی طبیعت ٹھیک ہوتی، اس کی طبیعت دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی اور ڈاکٹر نے اسے ICU میں رکھا تھا۔ کچھ دن بعد ڈاکٹر نے قادر سے کہا کہ ہمارے ہاں کچھ سہولیات موجود نہیں ہیں، آپ اپنی بیٹی کو کسی پرائیویٹ ہاسپٹل میں لے جائیں اور وہاں اس کا اچھا علاج بھی ہو جائے گا اور وہاں کافی سہولیات بھی موجود ہیں۔ قادر نے کہا میری اتنی حیثیت نہیں کہ وہاں کے اخراجات ادا کر سکوں، مشکل سے میری تنخواہ 10,000 ہے اور پرائیویٹ ہاسپٹلوں کے اخراجات کافی زیادہ ہیں۔ ڈاکٹر نے کہا فی الحال جو بھی ہے آپ اسے وہاں لے جائیں۔ قادر اور زرینہ جب اپنی بیٹی کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں لے گئے، انہوں نے بچی کی حالت کو دیکھ کر فوراً داخل کر لیا اور کہا اس کے علاج پر کم از کم 50,000 کا خرچ ہوگا، اور ایک فارم بھی دیا۔ اس پر لکھا ہوا تھا کہ اگر آپ کی بچی کو کچھ بھی ہو جائے گا تو ہم اس کے ذمہ دار نہ ہوں گے، اور قادر کو اس پر سائن کرنے کو کہا۔ قادر رونے لگا اور کہنے لگا میں اتنے پیسے کہاں سے لاؤں؟ زرینہ بھی قادر کو دیکھ کر بہت پریشان تھی۔ قادر دل میں سوچ ہی رہا تھا کہ خدا بھی غریب اور مجبور بندوں کا امتحان لیتا ہے۔ قادر کی بیوی زرینہ رونے لگی اور قادر کے گلے لگ گئی اور قادر سے کہنے لگی قادر میری بچی کو بچا لو، میں اس کے بغیر جی نہیں سکتی۔ قادر کہنے لگا زرینہ ہاں میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ ہماری بیٹی جلد صحت یاب ہو جائے اور ہم سب ہنسی خوشی زندگی گزاریں۔ اتنے میں قادر کے مالک کا فون آ جاتا ہے اور وہ قادر سے پوچھتا ہے کہ تم اتنے دن سے ڈیوٹی پر کیوں نہیں آ رہے؟ یہ سن کر قادر روتی ہوئی آواز میں کہتا ہے میری بیٹی ٹھیک نہیں ہے اور ہاسپٹل والوں نے اس کے علاج کے لیے کافی پیسے مانگے ہیں۔ قادر کا مالک قادر سے کہتا ہے دراصل میری اولاد نہیں ہے اور تم سے یہ خبر سن کر مجھے اچھا نہیں لگا، اسی وجہ سے نہ میں نے مٹھائی کھائی اور نہ ہی تمہیں مبارکباد دی۔ مہربانی کر مجھے معاف کر دو اور اللہ پر یقین رکھو۔ قادر کے مالک نے قادر سے پوچھا تمہیں کتنے پیسوں کی ضرورت ہے؟ قادر نے کہا میری تنخواہ ڈال کر 50,000 کی۔ قادر کے مالک نے کہا اچھا ٹھیک ہے، تم خدا پر یقین رکھو اور صبح آ کر مجھ سے پیسے لے جانا۔ اگلے دن قادر اپنے مالک کے آفس گیا، مالک نے اسے پیسے دیے۔ قادر نے اپنے مالک کا شکر ادا کیا اور اس کے گلے لگ کر رونے لگا اور کہنے لگا میرے والدین تو اس دنیا میں نہیں ہیں، آپ مجھ سے بڑے ہیں، میری بچی کے لیے دعا کریے گا کہ اللہ پاک اسے صحت والی لمبی زندگی عطا کرے۔ تو قادر کے مالک کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے اور وہ رونے لگا اور قادر کو کہنے لگا میں ضرور تمہاری بیٹی کے لیے دعا کروں گا، تم پریشان مت ہو۔ قادر پیسے لے کر ہاسپٹل آ گیا اور پیسے ڈاکٹر کو دیے۔ ڈاکٹر نے علاج شروع کر دیا۔
دونوں میاں بیوی رو رو کر اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ ان کی بچی ٹھیک ہو جائے۔ دن گزرتے گئے اور ان کی دعائیں آخرکار رنگ لے آئیں۔ ان کی بیٹی جنت بالکل ٹھیک ہو گئی تھی اور ڈاکٹر نے جنت کو گھر لے کر جانے کی اجازت دے دی تھی۔ پھر قادر اور زرینہ اپنی بیٹی کو گھر لے آئے۔ اب جنت بالکل ٹھیک تھی اور اس کو دیکھ کر قادر اور زرینہ بہت خوش ہوئے تھے، کیونکہ قادر اور زرینہ کے گھر اولاد 10 سال بعد ہوئی تھی اور وہ دونوں کسی بھی حال میں جنت کو کھونا نہیں چاہتے تھے۔ وہ تو قادر کے مالک نے ان کی وقت پر مدد کر دی تھی، کیونکہ وہ بھی اولاد سے محروم تھا اور اولاد کے درد کو اچھی طرح سمجھتا تھا۔ جن لوگوں کے پاس اولاد نہیں ہے وہ تو دکھی ہیں ہی، اور ساتھ میں جن کے پاس اولاد جیسی نعمت ہے وہ اپنی غربت کی وجہ سے پریشان ہیں، جیسے کہ قادر پریشان تھا۔ اللہ پاک سب کو صحت والی اور لمبی زندگی والی اولاد عطا کرے۔ اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔